अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फैसल अकरम और आप देख रहे हैं लीगल लॉ फर्म। नाज़रीन, हर इंसान के हुकूक हैं और बच्चे भी इंसान हैं। हर बालिग अफराद की तरह इंसानी हुकूक के मुआहिदों में इनका भी ख्याल रखा जाता है, लेकिन कुछ लोग इससे बेखबर हैं। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ बच्चों के हुकूक की। इस मौजू पर गुफ्तगू करने के लिए आज मेरे साथ मौजूद हैं एडवोकेट सैयद बू अली शाह साहब। वेलकम शाह साहब। जनाब, थैंक यू वेरी मच। शाह साहब, गुफ्तगू के आगाज में मैं आपसे पहला सवाल ये करूंगा, मुझे ये बताएं कि बच्चों के बुनियादी हुकूक के बारे में क्या कानून साजी मौजूद है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपका क्वेश्चन के बुनियादी हुकूक बच्चों के बारे में क्या कोई कानून साजी मौजूद है? बिल्कुल। अगर मुल्की सतह पर देखें या इंटरनेशनल सतह पर या बीइंग अ मुस्लिम कंट्री, इस्लाम में भी बच्चों के हुकूक वाजे किए हुए हैं और पाकिस्तान में एक गार्डियन एंड वार्ड एक्ट है, उसमें भी बच्चों की कस्टडी के मुतल्लक, बच्चों के वालिदैन से मुलाकात के मुतल्लक और बच्चों की वेलफेयर के मुतल्लक बाकायदा कानून साजी मौजूद है। इसके साथ साथ इंटरनेशनल सतह पर भी काफ़ी कोवेनेंट है यूएन अक़वाम मुत्तहिदा के, जिसमें बच्चों की वेलफेयर के मुतल्लक, बच्चों के बुनियादी हकूक़ के मुतल्लक कानून साजी मौजूद है। और मुल्क पाकिस्तान में इसकी दादरसी के लिए मुख्तलिफ फोरम भी मौजूद प्रोवाइड किए गए हैं। जैसा कि सबसे पहले बच्चे का राइट है, इस्लाम ने जो बेसिक फंडामेंटल राइट दिया हुआ है, जिसके मुतल्लिक दो किस्म के बच्चों को राइट हासिल है। एक वो राइट्स हैं जो पैदाइश से पहले के हैं और दूसरे वो राइट्स हैं जो पैदाइश के बाद में हैं। पैदाइश से पहले के राइट्स कौन से हैं? हदीस मुबारका का मफहूम है कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि शैतान से बच्चों को बचाया जाए। वो किस तरह बचाया जाए? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब इंसान अपनी औरत की बीवी के पास जाता है तो उससे अल्लाह ताला की पनाह मांगे कि मेरी औलाद जो इस सदके में दी जाएगी उसे शैतान से महफूज फरमाना। और ये बच्चों का राइट है कि शैतान से, क्योंकि इस्लाम हमें ये बताता है कि हमने एक तो ये लाइफ है, एक दूसरी लाइफ भी है। ये बच्चों का पहला बुनियादी है हक है। दूसरा हक ये है कि उनकी लाइफ का तहफ़्फ़ुज़ किया जाए, जिंदगी का तहफ़्फ़ुज़। इसके मुतल्लिक़ ये है कि हर इंसान की जो जिंदगी है वो मुकद्दम है। सूरह बकरा की आयत भी है और उसमें अल्लाह ताला ने फरमाया है कि किसी की जिंदगी को नाहक नहीं लिया जा सकता। अगर कोई इंसान, अब जिंदगी का ये कंसेप्ट पाकिस्तान पीनल कोड ताज़ीरात पाकिस्तान में भी ये है कि अगर औरत अबॉर्शन करवाती है तो उस पे कानून मौजूद है। ये बच्चे का राइट है। जब औरत हामला हो जाए तो जिंदगी उसका हक है, उसमें सांसें आ जाती हैं। अगर वो विदाउट कंसेंट भी अपने हामद की मर्जी के साथ भी अबॉर्शन करवाएगी तो पाकिस्तान पीनल कोड का सेक्शन 338A कहता है कि उसे सजा दी जाएगी। अगर उसकी जसामत बन जाती है बच्चे की तो फिर उसके लिए भी है कि वो दिया देगा अगर वो विद कंसेंट ऑफ द हस्बैंड भी करती है अबॉर्शन। तो ये प्री बर्थ जो राइट्स हैं बच्चे के, ये कुरान ने हमें दे दिए। अब आ गई दूसरी बात कि बच्चे के आफ्टर बर्थ राइट्स क्या है, जो बेसिक आज का हमारा टॉपिक भी है। वो ये है कि सबसे पहले बच्चे का नाम होना चाहिए। सही। इस्लाम भी कहता है कि सबसे पहले एक अच्छा नाम बच्चे का चूज किया जाए, जैसे कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बेहतरीन नामों में से अब्दुल्ला और अब्दुर्रहमान बेहतर नाम है। तो इसके अलावा भी आर्टिकल 24E है, राइट्स ऑफ चाइल्ड, कन्वेंशन ऑन राइट्स ऑफ चाइल्ड 1989, इंटरनेशनल लॉ है ये। वो भी ये कहता है कि सबसे पहले बच्चे का नाम होना चाहिए। उसका आर्टिकल 7 भी ये है कि बच्चे का सबसे पहले नाम, फिर उसकी आइडेंटिटी, फिर उसकी नेशनैलिटी। सही। अब आगे 8 में साथ ही बता दिया गया कि जो रियासतें इसमें इस चार्टर को सिग्नेटरी हैं, अब पाकिस्तान ने भी इसको साइन किया, अडॉप्ट किया हुआ है, उसमें ये है कि वो इम्प्लीमेंटेशन करवाएंगी। जैसे कि हमारे नादरा में बच्चों का अंदराज या बेफाम बनता है, जो भी पैदाइश होता है वो पहले यूनियन काउंसिल में जाते हैं। इसके बाद आ जाती है बच्चों की पैदाइश का इंदराज। वो आजकल गवर्नमेंट ने लेजिस्लेशन की हुई है, यूनियन काउंसिल में इंदराज उसका हो जाता है। सही। ये सिर्फ ये है कि इससे फायदे क्या है
ایک تو بچوں کی پروٹیکشن ہو رہی ہے، جو اس کے رائٹس ہیں، جو اس کی آئیڈینٹی ہے، جو اس کی فیملی ٹری ہے، وہ سامنے آ جاتا ہے۔ دوسرا، گورنمنٹ کے اینڈ پہ اس کا فائدہ یہ ہے کہ جو بچوں کی ہماری پاپولیشن ہے اسے کاؤنٹ کرنا آسان ہو جاتا ہے۔ اچھا، کیا عدالتوں میں والدین کی علیحدگی سے بچوں کی نشو و نما متاثر ہوتی ہے؟ جی بالکل ایسا ہی ہے۔ عدالتوں میں جہاں والد اور والدہ سپریشن کے بعد ایک دوسرے کے خلاف لیٹیگیشن میں آ جاتے ہیں، تو درمیان میں ان کا اکثر یہ معاملہ ہوتا ہے کہ بچوں سے ملاقات کی جائے۔ صحیح سے لیٹیگیشن یہ ہوتی ہے۔ اب پرائم کنسیڈریشن لا ہمارا پاکستان کا یہ کہتا ہے کہ مائنر کی انٹرسٹ کو پروٹیکٹ کرنا ہے۔ اب عدالتوں میں چونکہ مسئلہ سپریٹڈ، جو علیحدگی ہو گئی ہے خامند اور بیوی میں، ان کا لیٹیگیشن ہے، اور درمیان میں بچہ بیچارہ عدالتوں کے چکر لگا رہا ہے، جس نے نہ کوئی افینس کمٹ کیا، نہ اس نے کوئی جرم کیا۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ بچوں کا عدالتوں میں آنا صرف والدین سے ملاقات، ہاں وہ والد سے ملاقات ہے، ہاں والدہ سے ملاقات ہے، یہ ان کی ذہن پر کوئی اچھے اثرات مرتب نہیں کرتا، بلکہ جو ان کی نشو و نما، ان کے مائنڈ پہ ایک کویسچن مارک ہے کہ مجھے عدالت میں کیوں بلایا جا رہا ہے۔ یہ ایک لمحہ فکریہ ہے۔ عدالتوں کو اور گورنمنٹ کو چاہیے کہ اس پر اچھی طرح قانون سازی کریں، اور جو بالکل پرائم کنسیڈریشن ہے کہ مائنر کے انٹرسٹ کو پروٹیکٹ کرنا ہے، اس کے لیے سیپریٹ ملاقات کا کوئی ایسا انتظام کیا جائے، جیسا کہ بچوں کے حوالے سے پاکستان میں یہ جوینائل جسٹس سسٹم ایکٹ 2018 بنایا گیا کہ اگر کوئی بچہ 18 سال سے کم کوئی بھی جرم کمٹ کرتا ہے، اس کے لیے علیحدہ کورٹس ہیں، اس کے لیے علیحدہ پروسیجر ہے، اس کے لیے علیحدہ ایجوکیشن کا ہر قسم کی سہولیات میسر پرووائڈ کی گئی ہیں۔ صحیح۔ اچھا، مجھے یہ بتائیں کہ کیا والدین میں علیحدگی اور بچوں کی حضانت کے معاملے میں بچوں کا عدالت میں آنا ان کے بہتر مفاد میں ہے؟ بالکل بھی ایسا نہیں ہے، کیونکہ اب بچے ہمارا فیوچر ہیں، بچے ملک کا مستقبل ہیں۔ پارٹیز جسے ہم کہتے ہیں خامند اور بیوی کے تنازعات آپس کے ہیں، اب اس میں بچوں کو عدالتوں میں گھسیٹنا، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ لیٹیگیشن جو کرتی ہے والدہ یا بچوں سے ملاقات کا کرتی ہے یا والد کرتا ہے، دونوں کے اینڈ پہ یہ ہے کہ وہ اپنے رائٹ مانگتے ہیں، حالانکہ اسلام بھی یہ کہتا ہے کہ بچوں کا حق پہلے ہے۔ جیسے اگر ہم دیکھیں کہ جنگ بدر کی مثال لے لیں، جب کفار کے ساتھ جنگ بندی ہوئی، غزوہ احد میں دیکھیں کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 3 چیزوں پر حملہ نہیں کرنا، ایک عورتوں پر، دوسرا بچوں پر، اور تیسرا جو درخت ہیں ان کو نہیں مسمار کرنا، گرانا نہیں ہے۔ اب یہ ایک یونیورسل لا ہے کہ بچوں کی پروٹیکشن سب سے پہلے ہے، کیونکہ آج کے بچے کل کا مستقبل ہیں، اور بچے ہی اگر ان کی ذہنی نشو و نما اچھی ہوگی تو وہ معاشرے کو سٹیبل کر سکیں گے۔ عدالتوں کو بھی چاہیے، اس پہ بڑی ایک لینڈ مارک ججمنٹ ہے آنریبل کراچی ہائی کورٹ کی، PID 2008 کراچی 198 ہے، اس میں آنریبل سندھ ہائی کورٹ نے یہ پرنسپل ہیلڈ آؤٹ کیا ہے کہ بچوں کو، کہ والدین کو بچوں سے محبت کا برابر کا حق ہے۔ اب عدالتوں میں کیا برابری کا حق ہے؟ نہیں، عدالت تو یہ آج کل ہم دیکھنے میں آ رہا ہے، عدالتیں بچوں کو 2 گھنٹے کے لیے ایک ماہ میں، ہاں وہ والد ہے ہاں والد ہے، اگر بچے پرماننٹلی والد کے پاس ہیں تو 2 گھنٹے ایک مہینے میں بچہ والدین سے ملاقات کرے گا، جبکہ جو ہمارا آئین ہے جس کی یہ تھیم ہے کہ پروٹیکشن آف فیملی، آرٹیکل 35، کہ فیملی کو پروٹیکٹ کرنا ہے۔ اب فیملی بنے گی والد کے ساتھ، فیملی بنے گی والدہ کے ساتھ، اور فیملی بنے گی بچوں کے ساتھ، لیکن یہ ہماری عدالتیں بھی اس ایلیمنٹ کو اگنور کیے ہوئے ہیں، اور ہماری جو لیجسلیشن کرنے والے ادارے ہیں وہ بھی اس پر خاموش ہیں، کیونکہ ایسا ہونا چاہیے کہ بچوں کو زیادہ سے زیادہ، یہ تو ان کی چوائس ہونی چاہیے، وہ جس طرف چاہیں۔ اسی پر یہ جو یونائٹڈ نیشن کا چارٹر آف رائٹس آف چائلڈ ہے، وہ یہ کہتا ہے کہ بچے کے پاس یہ چوائس ہے، وہ جس کے ساتھ چاہے اٹیچمنٹ ہو،
اس کی اپنی چوائس ہونی چاہیے، نہ کہ یہ والدین کی چوائس ہونی چاہیے کہ بچے میرے پاس آنے چاہیے یا بچے والدہ کے پاس ہوں یا والد کی کسٹڈی میں ہوں۔ یہ بچے کا رائٹ ہے کہ وہ جس کے ساتھ چاہے اس کے ساتھ ہو، ان کیس اس کے پاس اتنا سوچنے کا انڈرسٹینڈنگ کا نہیں ہے۔ فار ایگزامپل کہ 7 سال سے کم ہے بچہ، اسے نہیں پتا کہ کیا ہے لو اینڈ افیکشن ہمیشہ ماں کے ساتھ ہوتی ہے چھوٹے بچوں کی، صحیح، لیکن باپ جو ہے وہ اسلامک لا میں بھی اور ہمارے انگلش لا میں بھی وہ نیچرل گارڈین ہے۔ ہاں بچے والدہ کے پاس ہوں لیکن لا یہ کہتا ہے کہ والد نیچرل گارڈین ہے، بے شک کسٹڈی والدہ کے پاس ہے، اسے ہم لا میں کہتے ہیں کنسٹرکٹیو کسٹڈی کا کنسیپٹ دیا جاتا ہے کہ بچے جدھر مرضی جائیں، کنسیڈر یہی ہوگا کہ وہ باپ کے ذمہ میں ہے۔ اسی وجہ سے ماں کے پاس بھی بچے ہوں تو والد ان کے مینٹیننس کا جو خرچہ نام نفق ہے اس کا پابند ہے۔ اور یہ جو عدالتوں کا حضانت کا معاملہ ہے، بالکل لا بھی یہ کہتا ہے کہ عدالتیں بھی گارڈین بطور گارڈین اسے کریں اور دیکھیں بچوں کا انٹرسٹ کس میں ہے، بچوں کی فلاح کس میں ہے۔ اگر عدالتوں میں اس طرح ہوتا رہے گا تو یہ بچوں کی بالکل بہتر نشو و نما میں نہیں ہے، بلکہ کوئی ایسا ہائی کورٹ یا سپریم کورٹ کو بلکہ لیجسلیشن کو ایسا چاہیے کہ کوئی ایسا لا انیکٹ کریں کہ یہ جو حضانت کے کیسز ہیں انہیں ڈسپوزل ایک تو ودن 2 یا 3 منتھ میں ہو جانی چاہیے، اور ملاقات کے لیے اس پہ سیپریٹ کوئی ایسی پلیس ہو جہاں بچوں کی والدین کے ساتھ اپنی ملاقات ہو۔ جو سپریم کورٹ آف پاکستان نے ایک کیس میں بہت اچھا پرنسپل ہیلڈ آؤٹ کیا ہے، یہ صرف والدین جو پارٹیز ہیں والد یا والدہ کی ریکویسٹ پر نہیں، سپریم کورٹ نے پرنسپل یہ ہیلڈ کیا کہ بالکل یہ بچے کا رائٹ ہے، والدین کی ڈیوٹی ہے بچے کی رسپانسبلٹی ہے مینٹین کرنا دونوں کی، یہ بچے کا رائٹ ہے کہ وہ عید کی چھٹیاں والد کے ساتھ گزاریں۔ انہوں نے مکمل ہر حوالے سے گرمیوں کی چھٹیاں آدھی باپ کے ساتھ گزارے گا بچہ، آدھی والدہ کے ساتھ گزارے گا، اگر سنڈے ہے تو وہ صبح 8 بجے پک کرے گا اور شام 6 بجے وہ والدہ کے گھر واپس ڈراپ کر دے گا۔ یہ دونوں پہ ہے، ان کیس بچے والد کے پاس ہیں یا ان کیس بچے والدہ کے پاس ہیں، یہ دونوں انٹر لنک کر جائیں گے۔ ایسی لیجسلیشن یا ایسے ڈیسیژنز آنے چاہیے جس میں بچے کی ویلفیئر ہو۔ اچھا شاہ صاحب، میرا آخر میں آپ سے یہ سوال ہے کہ بچوں کے حقوق کے تحفظ کے لیے حکومت کو کیا اقدامات کرنے چاہیے؟ یہ بڑا ہم اسے لا میں کہتے ہیں کہ یہ ریکومنڈیشنز ہوتی ہیں۔ صحیح، میں سمجھتا ہوں کہ گورنمنٹ نے پہلے بھی اس پہ 2018 میں جیسے پہلے بتایا آپ کو کہ جوینائل جسٹس سسٹم ایکٹ 2018 پاس کیا، جس میں بچوں کے offense کمیٹڈ کے ریلیٹڈ تھا وہ، جیسا کہ یہ پنجاب میں ہے چائلڈ پروٹیکشن بیورو، جو بھی بچے گلی محلوں میں گھوم پھر رہے ہوتے ہیں، آوارہ گردی کرتے ہیں، وہ انہیں سیکیور کر لیتے ہیں اور باقاعدہ ادھر ان کی ٹریننگ ہوتی ہے، ان کی مذہبی اور دنیاوی تعلیم انہیں دی جاتی ہے، اچھا ایٹماسفیئر ادھر پرووائڈ کیا جاتا ہے۔ ایسے ہی چونکہ پاکستان ایک اسلامی ویلفیئر سٹیٹ ہے، فلاحی ریاست ہے، اس میں یہ اس کی رسپانسبلٹی ہے کہ وہ ہر بچے کو، ہر اپنے شہری کو روٹی، کپڑا، مکان اور مفت تعلیم یہ اس کے ڈور سٹیپ پر دی جائے، اور بچوں کا یہ رائٹ ہے۔ اب دیکھا جائے کہ بچوں کو کس طرح ہم سیکیور کر سکتے ہیں، کس طرح ہم ان کی بہتر نشو و نما کر سکتے ہیں، حکومت کس طرح ان تمام معاملات کو لے کر ایک پیمانے پر چل سکتی ہے۔ اس پر سب سے پہلا یہی ہے کہ جیسا کہ یہ پہلے عدالتوں والا بھی سسٹم آیا کہ یہ ایک ایسا پرنسپل لیجسلیشن ہو جانی چاہیے کہ اگر کسی کے والدین، فار ایگزامپل مثال دیتا ہوں کہ ایک بچہ ہے، اس کا والد فوت ہو چکا ہے، اب دنیا میں اس کی لک آفٹر کرنے والا کوئی نہیں ہے، تو وہ بچہ کیا کرے گا؟ اس پر ہماری لیجسلیشن خاموش ہے۔ جنرل پرنسپل یہی ہے اسلام کا بھی اور ہمارا کانسٹیٹیوشن بھی یہ کہتا ہے کہ جس کا کوئی ولی نہیں اس کی ریاست ولی ہے، اور یہ ریاست کی ذمہ داری ہے۔ اس سلسلے میں انہی چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے لیجسلیشن موجود ہے، لیکن وہ کسی اور کنٹیکسٹ میں ہے۔
फॉर एग्जाम्पल मैं मिसाल देता हूँ आपको, ज़कात एंड उशर का एक्ट है, वो बिल्कुल इसी तरह है कि जो मुफलस है, मदार है, बेकस है, यतीम है, मस्कीन है, वो रिच लोगों से ज़कात कलेक्ट की जाए और उन पर स्पेंड की जाए। अब किस कैटेगरी में स्पेंड की जाए, वो यही है, उनकी एजुकेशन पे, उनकी हेल्थ पे, सही, उनकी ग्रोथ पर और उनकी वेल बीइंग पर सही, ये की जाए। इसी तरह हम अगर देखें, पाकिस्तान बैतुल माल है, जी जी बिल्कुल, मीडिया पे भी आ रहा है कि वो बहुत अच्छा कर रहा है, ये हुकूमत का अहसन इकदाम है कि पाकिस्तान बैतुल माल में बच्चों को लिया जाता है और उनके बेहतरीन मफाद में जो इक़दामात हो सकते हैं वो करने चाहिए। लेकिन इन तमाम चीज़ों के बावजूद हम ये समझते हैं कि ये लीगल फील्ड में होते हुए हम ये समझते हैं कि बच्चों के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए एक अलहदा से जदीद लेजिस्लेशन हो, जिसमें सही, हर किस्म के जो बच्चों के मुतल्लक, बच्चों की हज़ानत के मुतल्लक, बच्चों की एजुकेशन के मुतल्लक, बच्चों की वेल बीइंग मैं कह लेता हूँ, इसमें तमाम आ जाएंगे कि उनका इंटरेस्ट ऑफ एरिया क्या है, आगे किस तरह जाएंगे, जॉब के मुतल्लक, उनकी ट्रेनिंग के मुतल्लक, उनका जो बिजनेस ट्रेंड है, ये बच्चे की मेंटालिटी को देखकर ऐसी लेजिस्लेशन की जाए। फॉर एग्जांपल एक है अफलातून की रियासत थी, उसने कहा जो बच्चा पैदा होगा वो रियासत का बच्चा होगा, उसका कोई वालिद नहीं, उसकी कोई वालदा नहीं, रियासत उसकी वालिद है, रियासत उसके माँ है। सही, वो बच्चे को लेगा, बच्चों को पढ़ाएगा, जो बच्चा ब्रिलियंट होगा उसे वो पढ़ाते रहेंगे, जो पहली क्लास में फेल हो जाएगा उसका काम होगा खेती बाड़ी करना, कारोबार करना, दूसरों के लिए रोजमर्रा जिंदगी की जरूरियात जिंदगी प्रोवाइड करना। और जो बच्चा पास हो जाएगा लेकिन दरमियाने तबके का होगा और जिस्मानी तौर पर मजबूत होगा, उसने कहा इसे हम फौज में रखेंगे, सही, ये रियासत का दिफा करेगा। सही, और जो पढ़ेगा वो बिजनेस कम्युनिटी को डील करेगा, वो मुआशियात पे काम करेगा, वो कानून साजी पे काम करेगा और वो ब्यूरोक्रेट बनेगा और वो हुक्मरान बनेगा। अब हमें भी इन चीजों को अडॉप्ट करते हुए अगर ऐसा गवर्नमेंट को करना चाहिए कि बच्चे को बिल्कुल पता हो कि इसका इंटरेस्ट क्या है। उस हवाले से जो है स्टूडेंट, हम तालीमी अदारों के अंदर स्टूडेंट काउंसलिंग करते थे सही, कि बच्चे ने क्या करना है, मैट्रिक के बाद साइंस पढ़ के आगे क्या करना है। इसी तरह एक लेजिस्लेशन होनी चाहिए कि बच्चे के इंटरेस्ट को जो है उसको लेकर गवर्नमेंट आगे चले हर हवाले के साथ, ताकि बच्चे में किसी किस्म का भी एहसास महरूमी ना रहे और हमारी जो रियासत है ये वाकई एक वेलफेयर स्टेट की जो हम बात करते हैं उसकी अक्कासी करती नजर आए। जी सैयद बू अली शाह साहब, आपकी तशरीफ आवरी का बहुत शुक्रिया, आपने हमें टाइम दिया। नाज़रीन, आपने बच्चों के हुकूक के मुतालिक गुफ्तगू सुनी। इंशाल्लाह मुलाकात होगी आपसे अगले प्रोग्राम में। तब तक के लिए अपने मेज़बान फैसल अकरम को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।